हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बोल रहा है? क्या मुफ्ती आमिर साहब बोल रहे हैं क्या आप? नहीं, सुलेमान। मुफ्ती सुलेमान साहब, अच्छा अच्छा अच्छा। कल आप फोन किए थे मुझे वो 7374 पे। अच्छा अच्छा जी, और सब खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हो? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है। जी अरे मैं जी यही कह रहा था मुफ्ती साहब, ये जो आपने असल में उस ग्रुप में मैं भी हूँ जिसमें आप वो बात कर रहे हैं, अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। फैजान भाई जी वाले ग्रुप के अंदर। जी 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 तो मैंने सोचा कि मुफ्ती साहब को फोन लगा करके कुछ बातें पूछ ली जी जाए, जी कुछ जो है मसाइल डिस्कस कर जी लिए जाए। जी तो जी। कल कई मरतबा फोन किया था, आपने उठाया नहीं। हाँ, वो शायद कुछ मशगूल था, बस फोन घर में था। हाँ, जी जी। जी अच्छा, मैं जी मुफ्ती साहब मैं ये कह रहा था, आपका जी वो जी। एक कमेंट पढ़ा था उसमें मैंने ग्रुप में। हाँ जी जी तो आपने ये कहा कि भाई हनाफ के जो भी मसाइल हैं वो बिल्कुल कुरान और हदीस के ऐन मुताबिक हैं। जी जी तो मैं ये कह रहा था, ये जो हमारे यहाँ पर अभी जैसे मिसाल के तौर पर रमजान मुबारक चल रहा है, जी जी तो हमारे यहाँ पर अक्सर मुबशरा देखने को मिलता है कि रोजे की नियत बताई जाती है कि बिसौमी गदिन नवैतु मिन शहरी रमजान, जी जी। और जो है इस तरह से बताया जाता है कि लोग रोजे की नियत इस तरह से करें। तो क्या ये नियत सही है? क्या कुरान और हदीस के मुताबिक है? हाँ, ये जो नियत ये अक्सर वो जो पोस्टर के ऊपर भी लिखी रहती है, जी जी तो इसके बारे में आपके पास क्या इल्म है? ये क्या कुछ, ये मुझे इसके बारे में कुछ इल्म नहीं है। ये जो नियत के जो अल्फाज लिखे हुए हैं, जी अलबत्ता यहाँ बहुत चलता है, लेकिन ये भी अहले इल्म के यहाँ नहीं है ये। अच्छा अच्छा अच्छा। ये जो अल्फाज है अभी हम मतलब ये जो छापने वाले जो एडिशन वाले जी जी जो ये टाइम टेबल बनाते हैं और अपना रोल अदा कर देते हैं बगैर पूछे ही। तो आप जैसे अहले इल्म हजरात को इस पर एक्शन लेना चाहिए कि भाई ये चीज जब जी नहीं है जी, कुरान और करेंगे हदीस में तो करेंगे, इसको ना करें। देख लेंगे इंशाल्लाह। अच्छा ये आपके चलिए, इल्म तो में क्या है, ये आप भी जरा बता दो मुझे, क्या है ये सही, इसके बारे में असल कुछ में अल्फाज मसला क्या है सबूत मुफ्ती है? साहब, सिंपल सा मसला है जी कि जी, अल्लाह के फरमाए। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बहुत मशहूर हदीस है, इन्नमल जी अमालु जी बिन्नियात, कि जी जी, सारे के बेशक। सारे अमाल का दारोमदार नियतों पर है, और नियत जी कहते जी हैं दिल के इरादे को। जी जी ये दिल में इरादा हो गया कि भाई मैं रोजा रखूंगा तो बस वही काफी है, और जी इस जी, तरह से बिल्कुल। अपनी तरफ से खुद साख्ता दुआएं ईजाद करना, मैं समझता हूँ ये शरीयत के मतलब मुताबिक नहीं, मुखालिफ है। कि जी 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 अगर ये शरीयत होती वाकई में इस तरह की कोई दुआ या कोई नियत, तो सबसे पहले जो सबसे ज्यादा नेक अमल करने वाले लोग थे उम्मत के अंदर, वो थे हजरात सहाबा इकराम। जी तो जी सबसे पहले इस अच्छे काम को तो वो करते ना, जी जी। तो उन्होंने नहीं किया, तो हमें करने की क्या जरूरत है? नहीं, सही फरमा रहे। अब क्या है, बहुत सी चीजें चली चलाई चल पड़ती है। हाँ, तो असल में जी अहले जी, इल्म को इस पर देख तवज्जो लेंगे। देनी जी, चाहिए। अच्छा, जरूर दूसरा जरूर देख सवाल ये लेंगे। था मेरा मुफ्ती साहब, जी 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 ये अपने यहाँ पे जैसे तरावी पढ़ते हैं हम लोग, तो जी तरावी जी 4 हो जाती हैं, तो जी उसके जी बाद में ये पढ़ी जाती है सुबहान दिल मुल्की वल मलकूती, ये जो दुआ जी जी पढ़ी जाती है 4 तरावी के बाद में। जी जी। तो क्या ये दुआ भी सही है क्या? किसी वक्त मैं पढ़ा था, ये कुछ मुस्तहबात में से है या क्या है? मतलब ये मतलब मतलब कुरान और कुरान हदीस से। हदीस से तो साबित नहीं है। अच्छा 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 ये तो सही है, ये कुरान हदीस में तो नहीं है। जी। अच्छा, अलबत्ता मैं असल में हाँ। इसको पढ़ रहा था, तो जी मैंने भी जी काफी कोशिश की कि इसकी तहकीक करूं। जी जी। और हमारे, एक मिनट, हमारे उलमा ने इस पे ये भी लिखा है, जी कहा ने जी कि इसी पे बिल्कुल, इसी को क्या बोलते हैं, अड़े रहना, और यही कुछ भी पढ़ सकते हैं आप, जी तरवीहा के अंदर कुछ भी पढ़ सकते हैं, जी। ना पढ़े तो। जी जी असल में हाँ। मैं उसमें पढ़ रहा था, दुर्र मुख्तार में मैंने देखा था ये मसला। जी जी तो साहिब दुर्र मुख्तार ने जो है ये जी अल्लामा कस्तहानी है, कोई इस तरह से कोई इमाम है, जी। हाँ उनकी हाँ। किताब है मनहजुल इबाद, जी जी उनकी किताब से इसको नकल किया है, इस दुआ को, कि तरवीहा के बाद में यानी 4 रकात तरावी के बाद में ये दुआ पढ़ी जाए। वही मुस्तहबात मंदूबात में से लेकिन फिर कोई भी वही फराइज कहता हूँ मैं, वाजिबात नहीं। जी जी अगर दीन में कोई सबसे अच्छा अमल होता, कोई जी जी अमल अच्छा है, तो मैं जी जी समझता हूँ किसी भी अच्छे अमल को सहाबा इकराम ने बिल्कुल भी नहीं छोड़ा है। नेकी का जी जरा जी। सा भी वो काम होता था तो उसको सबसे पहल करते थे, सभी तो हम कहते हैं वो साबिकीन और अव्वलीन में से हैं। वो तो आपकी बात बिल्कुल सरेखम तस्लीम है। जी अलबत्ता ये जो अल्फाज है, मतलब इसमें अल्लाह की पाकी, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की तस्बीह और तकदीस। जी। अब मिसाल के मैं एक मिसाल दे दूं मुफ्ती साहब जी आपको, जी मिसाल जी के तौर जी पर मैं मगरिब की नमाज पढ़ने के लिए जाता हूँ। अब मगरिब जी में क्या करते हैं कि इमाम साहब वो तीन रकात फर्ज पढ़ाते हैं मगरिब के। जी जी अब जी मैं जी। सोचूं कोई सा गुनाह कोई है, मुस्ताहब अमल है, 4 क्यों ना पढ़ लूं मैं मगरिब के? नहीं, वो फराइज के मसले है ना। नहीं, तो फिर जी चले जी, सुन्नत में ले ले। कोई अजान बात नहीं, कोई बात नहीं, इसमें रुझान मुअज्जिन जो अपना है, अपना। जी जी मुफ्ती साहब एक सेकंड जी बस। जी अब जी मुअज्जिन जैसे अजान पढ़ता है,
تو مؤذن جو ہے اذان میں کیا کہتا ہے آخر میں لا الہ الا اللہ. اب وہ سوچ رہا ہے یار آدھا کلمہ پڑھ رہا ہوں کیوں نہ پورا پڑھ دوں, ثواب ملے گا مجھے. اصل میں جہاں شریعت نے زیادہ ہمیں پابند نہیں بنایا جی, اور جہاں شریعت کے کسی مسئلے میں کچھ زیادہ کہ کیا بولتے ہیں تطوریت نہیں ہو رہا ہے تو وہاں کچھ گنجائش تو ہونی چاہیے. میں کیا مانتا ہوں, دیکھیں منسوخ نہیں کر رہا ہوں. جی میں یہ کہتا ہوں کہ یہ ساری جو چیزیں ہیں جیسے ہم بات بالکل صحیح, آپ صحیح فرما رہے ہیں, انکار نہیں ہے اس کا. جی نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں مفتی صاحب میری بات سنیں آپ, کہ میں یہ کہہ رہا ہوں شریعت کے جو مسائل ہیں, مثال کے طور پر 3 پڑھنے تو 3 ہی پڑھنے ہیں, آدھا کلمہ اگر پڑھنا ہے تو آدھا ہی پڑھنا ہے, پورا اپنی طرف سے نہیں پڑھنا. اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ دین میں کسی بھی شخص کو یہ اتھارٹی نہیں دی گئی کہ اپنی طرف سے کچھ بھی ایڈ کر دے کچھ بھی نکال دے. کسی کی اتھارٹی نہیں ہے. کوئی سوچے کہ صاحب یہ اچھا کام ہے, وہ بخاری کی حدیث ہے نا کہ وہ کچھ صحابہ کرام آئے تھے حضرت عائشہ کے بعد, تو انہوں نے کہا کہ میں تو آج کے بعد میں جو ہے افطاری نہیں کروں گا, روزے رکھوں گا ہمیشہ, میں راتوں کو نماز ہی پڑھوں گا, میں کبھی نکاح بھی نہیں کروں گا. تو اللہ کے رسول نے ان کو ڈانٹا اور کہا کہ مجھ سے آگے بڑھنا چاہتے ہو کیا, مطلب جتنا میں نے کیا اس سے زیادہ نہیں تمہیں کرنا, نہ اس سے کم کرنا ہے. جی بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. تو شریعت میں سمجھتا ہوں جہاں تک یہی ہے جس کو رسول اللہ نے بتا دیا, حضرات صحابہ کرام نے عمل کر لیا اس پر. اب اپنی طرف سے کوئی اچھا عمل سمجھ کر کے کوئی کام کرتا ہے تو میں سمجھتا ہوں وہ بدعت ہی ہے دین میں. اس کو میرے دوسرے درخواست حضرت نہیں درخواست کیا, ہم تو طلبا ہیں اور حضرت اہل علم سے ہم مستفید ہوتے رہتے ہیں گروپوں میں. حضرات صحابہ ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ ہے, ٹھیک ہے جی, ہر مسئلے. جی اہل حدیث بھائی کیوں 20 رکعت نہیں پڑھتے, 8 ہی کیوں پڑھتے, جبکہ اجماع ہے صحابہ کرام کا اس پر, پوری امت کا اجماع ہے. اب دیکھیں میں بہت تعجب میں ہوں, یہ ہمارا فیضان بھائی بہت خاص دوستوں میں ہے, میرا جگری دوست ہے سمجھو. جی تو اب اصل میں مسئلہ کیا ہے, دیکھیں چلے پورے آپ سوال کر لیں, اس کے بعد میں انشاءاللہ پھر میں بولتا ہوں. نہیں اس طرح سے مزہ نہیں آتا مفتی صاحب, مان لو آپ بول رہے ہیں پھر میں آپ کے درمیان میں پہنچوں. جی مولانا طلحہ صاحب آپ کہاں رہتے ہیں فی الحال؟ میں سنبھل رہتا ہوں, ادھر اتر پردیش میں. سنبل, اچھا عاطف الرحمان صاحب. جی عاطف الرحمان صاحب. جی ماشاء اللہ, بہت خوشی کی بات ہے. دیکھو آپ بھی ماشاء اللہ اہل علم ہے. نہیں میں تو طالب علم ہوں, میں کوئی اہل علم نہیں ہوں. اب کیا یہ سب پوچھنے کی تو بات ہے ہی نہیں, بس یہ بات میں چھیڑ دیا تو آپ نے جو فرمایا, اور مجھے کچھ زیادہ اس کے بارے میں کچھ کیا بولتے ہیں مجھے بھی نہیں سننا چاہیے. جی سب معلوم ہے, دلائل اپنے اپنے ہیں ہر ایک کے. جی میرا کہنا کا مطلب یہ ہے کہ جب اجماع ہو چکا کیوں 20 رکعت نہیں پڑھا, اتنا ہی بس. اب میں آپ سے سنیے, میں آپ سے دلائل نہیں مانگ رہا ہوں 8 رکعت کے, جی کچھ بھی نہیں, بس ایسے ہی بات کہہ رہا ہوں, آپ بالکل زحمت گوارا فرمائیں. نہیں کوئی مسئلہ نہیں, میں اسی کا جواب دینے کے لیے کہہ رہا ہوں آپ سے. آپ اپنی بات پوری کر لیں, اس کے بعد میں پھر ہو گیا بس اتنا ہی. دیکھیں مفتی صاحب, جیسے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی حضرات صحابہ کرام بے شک امت کے لیے نمونہ ہیں, اور واقعی میں اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ حضرات صحابہ کرام ہمارے لیے اس امت کے سب سے عظیم اور سب سے مقدس حضرات ہیں. یعنی حضرات صحابہ کرام, اور ان کے اعمال ہمارے لیے بے شک حجت ہیں. تو اب مسئلہ یہاں پر یہ آتا ہے کہ آپ نے کہا جیسے کہ حضرات صحابہ کرام تو 20 رکعت تراویح پڑھتے تھے اور اجماع ہو گیا تھا حضرت عمر کے زمانے میں, تو آپ لوگ کیوں نہیں پڑھتے؟ تو ایک ہوتا ہے زبان سے کوئی دعویٰ کرنا. مفتی صاحب آپ اہل علم میں ان باتوں کو میری بہت اچھی طریقے سے سمجھ لیں گے, میں اگر معمولی سا لفظ بولوں گا پوری بات سمجھ جائیں گے. مطلب ایک ہوتا ہے زبانی دعویٰ کرنا, اور ایک ہوتا ہے اس دعوے کو دلیل سے ثابت کرنا, اس میں فرق ہوتا ہے. اب آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ حضرات صحابہ کرام کے زمانے میں 20 رکعت تراویح پہ اجماع ہو گیا تھا, تو میں یہ کہتا ہوں آپ سے کہ کسی بھی صحیح حدیث سے یہ اجماع ثابت نہیں ہے. پہلی بات, کوئی بات سن لیں, اس کے بعد میں آپ کو بولنے کا موقع دوں گا انشاءاللہ. پہلی بات, 20 رکعت تراویح پر اجماع کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. دوسری بات, کبھی بھی کوئی بھی اجماع, میرا تو یہ ماننا ہے کہ ادناسا بھی صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے خلاف کر ہی نہیں سکتا, تو تمام صحابہ کرام کی تو بات چھوڑیں دور کی, ایک ادنا بھی صحابی, ادناسا صحابی بھی
اگر اس کو معلوم ہو جائے کہ میرے نبی نے یہ فرمایا ہے تو وہ اس کے خلاف نہیں کر سکتا. اتنا میرا ایمان ہے صحابہ کرام کے بارے میں. تو اجماع تو بہت بڑی بات ہے، مطلب تمام صحابہ کرام اس کے خلاف کریں گے تو بہت بڑی بات ہے. اب دیکھیں صریح جب حدیث ہے کہ نبی نے کبھی 11 رکعت تراویح سے 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھی. تراویح میں بول رہا ہوں اپنی طرف سے، کیونکہ عمومی طور پہ تراویح کہا جاتا ہے اس کو، ورنہ قیام اللیل اور قیام رمضان وغیرہ کہا جاتا ہے اس کو. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 رکعت تراویح سے زیادہ کبھی نہیں پڑھی زندگی میں، تو کسی صحابی کی یہ کیسے مجال ہو گئی کہ وہ 20 رکعت 11 کو چھوڑ کر کے 20 رکعت پر اجماع کر لیں. اچھا دوسری چیز یہ بھی ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں صحابہ کرام کا اجماع کس چیز پر تھا، تو موطا امام مالک کے اندر بالکل صحیح سند سے مروی ہے کہ ہمارا عمر بن الخطاب، ابی بن کعب و تمیم الداری، ابی بن کعب اور تمیم الداری دونوں صحابیوں کو حضرت عمر نے یہ حکم دیا. امر کا لفظ وہاں پر امر، لفظ امر وہاں موجود ہے کہ حضرت عمر نے حکم دیا ابی بن کعب و تمیم الداری کو کہ ان یقوم للناس ب11 رکعتا، کہ لوگوں کو 11 رکعت تراویح پڑھائیں. تو حضرت عمر نے جب یہ حکم نافذ کیا صحابہ کرام کو، تو کسی ایک صحابی سے بھی، دیکھیں کیا کہہ رہا ہوں مفتی صاحب میں، کسی ایک صحابی سے بھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اس حکم کے خلاف عمل کرنا ثابت نہیں ہے. تو پتہ یہ چلا جب حضرت عمر نے 11 رکعت تراویح کا حکم دیا وہ کسی ایک صحابی نے بھی اس کی مخالفت نہیں کی، تو اس کا مطلب اجماع جو ہوا تھا، اور جو صحیح سند سے اجماع ثابت ہے، تو اجماع جو ہوا تھا وہ 11 رکعت پر ہی ہوا تھا. اب ہمارے جو حنفی حضرات بھائی کہتے ہیں کہ 20 رکعت پہ ہو گیا تھا، تو میں کہتا ہوں کہ جتنی بھی روایت ملتی ہیں حضرت عمر سے ہوں یا اللہ کے رسول سے ہوں، کوئی بھی ایسی صحیح سند سے روایت ثابت نہیں ہے، نہ تو حضرت عمر سے، نہ اللہ کے رسول سے، نہ حضرت علی سے، نہ کسی اور صحابی سے، کہ انہوں نے 11 رکعت کو چھوڑ کر کے انہوں نے 20 پڑھی ہوں یا 23 پڑھی ہوں یا 36 پڑھی ہوں. کوئی ایسا عمل کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں میرے علم کے مطابق. جی آپ بولیے. اب بس سن لیا میں نے آپ کو. نہیں جو بھی کچھ بولنا ہو وہ بول سکتے ہیں، کیونکہ میں تو ایک طالب علم ہوں آپ کے سامنے، آپ مفتی صاحب ہیں ماشاء اللہ. حاصل ہو رہا ہے. اچھا الحمد للہ اللہ کا فضل ہے.